الحمدللہ بہت بڑی تعداد عاشقان رسول کی یہ مدنی مذاکرہ اجتماعی طور پر اور گھروں میں بھی آ کر دیکھتے ہیں. سیدھے ہاتھ سے دینے کی ترغیب آپ نے ملاحظہ کی ہوگی. اس وقت مدنی منع نے الٹے ہاتھ سے دینے کی کوشش کی لیکن آپ نے ان کو سیدھے ہاتھ کی طرف اشارہ کیا. یہ وقت ہوتا ہے, یہ عمر ہوتی ہے جن میں مدنی منعوں کی تربیت کی جاتی ہے. ہم اس عمر میں اگر تربیت کرنے کا کہیں تو لوگ کہتے ہیں بچہ ہے, بچے کو ہی بچایا جائے گا تو بڑا ہو کر بچا رہے گا. اگر بچے کو بچہ کہہ کے بچانے کی کوشش نہیں کریں گے تو یہ بڑا ہو کر بچے گا کیسے؟ تو بچے کو بچانے کے لیے ہم تربیت کیا کریں, اور ان کی ابھی سے ہی کہہ دیا کریں کہ یوں نہیں یوں کریں, یوں نہیں یوں کریں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد.